बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पुराना खिलाफ राय के साथ में इफ्तिखार काज़मी। और कहने वाले कहते हैं कि एक फौज ठाकुर ने पाल रखी थी और एक फौज पाल रखी है इमरान खान साहब ने। इमरान खान साहब की फौज के सिपह सलार भी है, उनके चीफ ऑफ स्टाफ भी है, और उनकी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ और सिपह सलार दोनों मुश्किल में आ गए। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ दफा 144 की खिलाफ वर्जी का केस चल रहा है, तो खास साहब के सिपह सलार को इश्तिहारी करार दे दिया गया है। खास साहब के सिपह सलार कौन है और क्यों उन्हें इश्तिहारी करार दिया गया है, जबकि इनके चीफ ऑफ स्टाफ को फर्द जुर्म के लिए बुला लिया गया। उनको ऊपर 22 मार्च को फर्द जुर्म लगाई जा रही है। एक बड़ी खबर तो ये है, इसकी डिटेल आपको बताएंगे। दूसरी बड़ी खबर है, तहरीक इंसाफ की कारकुन जिले शाह की हलाकत एक मुअम्मा बन गई है और उस पर बड़े पैमाने पर सियासत शुरू हो गई है। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है, यानी पंजाब हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि जिले शाह की मौत हादसे की वजह से हुई, एक एक्सीडेंट था। निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी ने IG पंजाब के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने ये दावा किया कि जिले शाह की मौत का जिम्मेदार इमरान खान और यास्मीन राशिद है। PTI के दो रहनुमा इनके ऊपर ये इल्जाम आया कि इन्होंने इस मौत को, यानी जो हादसे के नतीजे में हुई थी, उसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। और न सिर्फ इसको उन्होंने इसका इल्जाम हुकूमत पर लगाया, बल्कि निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने ये दावा किया कि ये उनके ऊपर हमला था और उनको फिक्स करने के लिए साजिश की गई थी। यानी मकसद ये था कि निगरान वज़ीर आला को टारगेट किया जाए और उनको किसी तरीके से रास्ते से हटाया जाए। तो ये उनका इल्जाम है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद PTI वालों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस से लामतनाही एक सिलसिला जारी है। दोनों तरफ से मुख्तलिफ किस्म के दावे किए जा रहे हैं। जो हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि वो ये है कि इसको PTI ने एक प्लानिंग के तहत सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। मौत की वजह हादसा था। तकरीबन 8:30 बजे राजा शकील साहब, जिनको अभी मेंशन किया है, वो यास्मीन राशिद साहिबा को ये सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं कि इस तरह ये एक एक्सीडेंट हुआ है हमसे और उसमें वो बंदा फौत हो गया। उसकी भी सारी एविडेंस इनके पास मौजूद है। उसके बाद यास्मीन राशिद उनको कहती हैं कि आप, पुलिस ये कहती है कि हमने इनको गिरफ्तार किया था और ये पहली बार पुलिस ने इतराफ़ किया कि जिले शाह गिरफ्तार हुआ है, क्योंकि उसकी गिरफ्तारी के हवाले से एक वीडियो जो वायरल हुई है वो बड़ी अहम वीडियो थी। उससे ये अंदाजा होता है कि वो जो पुलिस कह रही थी ना कि इनको हमने गिरफ्तार नहीं किया, तो अब मान लिया गया है। पंजाब हुकूमत ने माना कि हमारा काम था कि हमने सोचा था कि कुछ मुजाहिरीन को पकड़ेंगे, उनको जाके थोड़ी दूर जाके छोड़ देंगे और बस इस तरह डिस्पर्स कर देंगे। तो इसी सिलसिले में जब कारकुनों को गिरफ्तार किया गया तो लाहौर के फोटो स्टेडियम के करीब ये कारकुन वॉशरूम जाने के बहाने इनको उतार दिया गया और फिर इनको भगा दिया गया। ये खुद भागे। इनकी इतराफाती बयानत की वीडियो सामने आ गई है। मेरा नाम मोहम्मद जहांजेब नवाज है। मैं अपने दोस्त के फोटोस के सामने उसको मिलने के लिए गया हूँ। जैसे हम माल पे चढ़ते हैं तो वहाँ पे एक बंदे की हमारी गाड़ी के साथ टक्कर होती है। वो बंदा गिर जाता है, उसे सीधा सर्विस हॉस्पिटल लेके आया। डॉक्टर्स ने हमें बोला है कि इसकी डेथ हो चुकी है। खान साहब के पास मुझे लेके गए, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उनको सारी बात उन्होंने बताई। खान साहब ने शाबाश दी। मेरा नाम उमर फरीद है, यहाँ से जो मेरा दोस्त है, हम चढ़ने लगे माल रोड पे। आगे वो रोड के दरमियान में चल रहा था, तो उसको जिस साइड पे मैं बैठा था उस साइड से गाड़ी लगी तो वो गिर गया। मेरा नाम मोहसिन शाह है और मैं PTI का कारकुन हूँ। हमें 8 मार्च को जमान पारे से पुलिस वैन में गिरफ्तार किया गया और हमें बॉर्डर की तरफ, पुल की तरफ ले जा रहे थे। वो वॉशरूम के बहाने द्वारा खोला, साथ मेरे जिले शाह और इश्तियाक साहब सारे निकल। मेरा नाम मोहम्मद इश्तियाक है। हम 8 मार्च को जमान पारा पहुंचे। थोड़ी देर के बाद हमें गिरफ्तार कर लिया और पिज्जा बैग में बिठा दिया। दरवाजा खड़काया कि हमें वॉशरूम आया है, तो उन्होंने एक साइड पे गाड़ी रोकी और वक्त सारी बारी से उतरे और पीछे हमारे जिले शाह भी उतर के अपनी राह पर चल पड़े। PTI कहती है कि ये सब झूठ है, ये कवर अप है और ये उस तरह कवर अप किया जा रहा है जिस तरह इमरान खान के ऊपर हमले को कवर अप किया गया था, जिस तरह अरशद शरीफ का कत्ल वो कवर अप किया गया। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी वैसी ही करार दी जा रही है जैसी प्रेस कॉन्फ्रेंस अरशद शरीफ की मौत के बाद हुई थी। अब सवाल ये कि कौन इसको सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है और कौन इसके ऊपर दफाई पोजीशन में आया हुआ है। तो लगता है कि पंजाब हुकूमत खासे प्रेशर में आई है और उनके ऊपर चूंकि बराह रास्त ये इल्जाम लगा था तो उन्होंने कुछ एविडेंस ढूंढ निकाले
اور انہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ پی ٹی آئی غلط بیانی کر رہی ہے، اور پی ٹی آئی ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ حکومت غلط بیانی کر رہی ہے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پولیس نے ان کو ٹارچر کیا، اور پوسٹ مارٹم رپورٹ جو سامنے آئی تھی اس میں واقعی کچھ 26 ایسے مقامات تھے اس کی باڈی کے اوپر جہاں پر زخم تھے. تو یہ تو پوسٹ مارٹم رپورٹ یہ ظاہر کرتی ہے کہ اس کو مارا گیا، اس کو ٹارچر کیا گیا، لیکن پوسٹ مارٹم رپورٹ یہ بھی بتاتی ہے کہ جو موت واقعہ ہوئی وہ سر کی ہڈی یا سر پہ چوٹ لگنے کی وجہ سے ہوئی. اب اس سر پہ چوٹ کیسے لگی؟ تشدد کی وجہ سے لگی، کیونکہ تشدد کے دوران سر پہ چوٹ لگنا ذرا کم ہوتا ہے، یا تو اب ہمارا جب تشدد کیا جاتا ہے تو جسم کے جو دیگر اعضاء ہے، پیٹ، سینہ، یہ نچلا حصہ، اس کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. تو پھر موت کا ریزن اس کے کسی زخم کی وجہ سے ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں نکلا اور سر کی ہڈی ٹوٹی ہوئی پائی گئی. تو وہ کلیم یہ کرتے ہیں کہ پھر بتائیں جی کہ اگر یہ موت حادثے سے ہوئی تو پھر تشدد کیسے ہوا؟ تو اس کی بڑی سیدھی سیدھی لاجک ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ پولیس سچ بول رہی ہے یا پی ٹی آئی والے سچ بول رہے ہیں، لیکن میں آپ کو واقعات بتا سکتا ہوں کہ یہ ان معاملات میں کیا ہوتا ہے، یہ کیسے ہوتا ہے. جو میرا چھوٹا سا ایک نالج ہے یا تجربہ ہے، اس میں ہوتا ہی کہ جب بھی کسی جگہ کوئی مظاہرہ ہوتا ہے تو پولیس کی اسٹریٹجی یہ ہوتی ہے کہ مظاہرین کو اپنے ڈسپرس کیسے کرنا ہے، ان کو اپنے پانی مارنا ان کے اوپر، اور زیادہ پروٹیسٹ کرے تو شیلنگ کرنی ہے، اور اگر وہ مزاحمت نہیں کر رہے، یعنی ان کے پاس کوئی لاٹھیاں شاٹیاں نہیں ہے اور وہ صرف شور شرابہ کر رہے ہیں، تو ان کو اٹھا کے گاڑیوں میں ڈالیں اور ذرا دور لے جا کے چھوڑ دیں تاکہ وہاں سے پیدل ان کو آنے میں ذرا دشواری ہو اور جو جائے مظاہرہ ہے وہ کلیئر ہو جائے. یہ ایک اسٹریٹجی ہے اسٹینڈرڈ، جو کہ پاکستان میں تو ہر جگہ استعمال کی جاتی ہے، دنیا بھر میں کی جاتی ہے. تو مجھے نہیں پتا، ویسے ہم تو کاپی کیٹ ہے، دنیا میں کہیں نہ کہیں استعمال کی جاتی ہے تبھی ہم کرتے ہیں. تو یہی کچھ جو ہے وہ پولیس نے شاید کیا ہو. اب ایک اور ویڈیو آئی تھی ضلع شاہ پہ تشدد کی، اس کی بھی ایک ویڈیو ہے کہ ان پی ٹی آئی کے کارکنوں سے اس کا جھگڑا ہوا جہاں اس کو مارا گیا. تو ایک تشدد زدہ شخص کو جب یہ مار کھانے کے باوجود بھی وہ مظاہرے میں شریک تھا تو تشدد کے نشانات اس کے جسم پہ ہوں گے، اور اسی حالت میں اگر وہ اٹھایا گیا تھا اور پھر وہاں سے بھگایا گیا اور پھر اس کی حادثے میں موت واقعہ ہوئی، جو آگے پولیس کی سٹوری ہے، تو پھر تشدد کے نشانات اس کے جسم پہ رہیں گے. تو تشدد کے نشانات کا معاملہ اور موت کی وجہ، یہ دونوں تھوڑے سے ڈیفرنٹ مجھے نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ضلع شاہ پہ تشدد ہوا ہے تو پولیس نے پھر جن تمام لوگوں کو گاڑیوں میں اٹھایا تھا، کیونکہ وہ اکیلا نہیں اٹھایا تھا، اس کے ساتھ 5-7 لوگ تھے جنہیں گرفتار کیا گیا تھا، تو باقی کے لوگ کیوں صحیح سلامت ہے، کسی ایک کے اوپر بھی تشدد کے نشانات نہیں پائے جا رہے؟ تو پی ٹی آئی بتائے نا کہ کون سے ایسے لوگ جو نہیں، کیا ضلع شاہ سے پولیس کی کوئی ذاتی دشمنی تھی کہ اگر انہوں نے 10 لوگ اٹھائے تھے تو ضلع شاہ کو مارا اور اس کو جان سے مار دیا اور باقی 9 کو انہوں نے بغیر ہاتھ لگائے چھوڑ دیا؟ تو یہاں پہ کسی حد تک حکومت پنجاب کا موقف درست نظر آتا ہے کہ تشدد میں وہ انوالو نہیں ہے. اب موت کیسے واقعہ ہوئی یہ سٹل مسٹری ہے، کہ وہ کسی گاڑی کے نیچے کچلا گیا، وہ گاڑی پولیس کی تھی، گاڑی کسی اور کی تھی، لیکن اب انہوں نے 4-5 لوگ پکڑے ہیں. جی تہاڈا نام آپ بھی بتائیں نا. عمر فرید. اوکے تھینک یو. لگتا ہی ہو کہ یعنی وہ جو بقول ان کے کہ سینٹرل پنجاب پی ٹی آئی کا ایک رانا شکیل نامی ایک عہدیدار ہے، ممبر ہے پی ٹی آئی کا بڑا، ہم اور اس کی گاڑی ہے اور اس کا ڈرائیور ہے، وہ یہ کہتا ہے جی ہم کہیں فورٹر اسٹیڈیم پل سے مال کی طرف آ رہے تھے، تو کہیں شام کا وقت تھا یا اندھیرا تھا، تو ایک شخص جو ہے وہ گاڑی سے ٹکرا گیا، پھر اس کو ہم اٹھا کے لے گئے. تو پولیس نے چونکہ وہ گاڑی قبضے میں لے لی ہے، لوگ قبضے میں لے لی ہے، گاڑی کے اندر سے خون برآمد ہوا ہے. اب جو ایویڈنس ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے کہ آلہ قتل اور پھر جو اس کی شواہد ہوتے ہیں. تو 2 ایویڈنس تو آپ کو مل گئے. ایک وہ جو گاڑی جس کے اندر اس کو اسپتال پہنچایا گیا، وہ گاڑی پی ٹی آئی کے رکن کی ہے، ممبر کی ہے، وہ اسے ڈینائی نہیں کر رہے کہ ان کی گاڑی ہے. تو وہ انہوں نے مانا ہے کہ ان کی گاڑی کے اندر وہ اس کو ڈال کر لے گئے تھے. پہلے سی ایم ایچ لے گئے تھے، وہاں کو رش تھا، پھر اس کو اٹھا کے سروسز ہاسپٹل لے گئے جو قریب ہی ہے وہاں سے، تو وہاں لے گئے جہاں اس کی موت انہوں نے کہا جی پہلے وہ مر چکا تھا، اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی. یعنی یہ 2 ایویڈنس ہے، گاڑی کے اندر خون کا ہونا اور خود گاڑی کا موجود ہونا، اور ان کا اعترافی بیان، اقبالی بیان جنہوں نے جن کی گاڑی کے ساتھ ٹکر ہوئی. تو یہ ایویڈنس پنجاب حکومت کے پاس تو موجود ہے. لیکن جو پی ٹی آئی کلیم کر رہی ہے کہ جی پولیس نے اس کو تشدد کر کے مارا، ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. اگر ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کے گھر کے باہر بھی بڑے کیمرے لگے ہوئے ہیں،
खुद इमरान खान साहब ने अपने सीसीटीवी कैमरे बहुत से लगाए हुए हैं। वो खान अपने घर के अंदर बैठ के ना पूरा मोर्चा बनाया हुआ है, अंदर पूरा एक गार बना हुआ है, जैसे तोरा बोरा के गार होते हैं ना, ऐसे बनाए हुए उन्होंने। तो उनके अंदर वो हाइड होके बैठे हुए हैं। तो कैमरे तो उनके पास भी लगे हुए हैं, तो उनके पास फुटेज होनी चाहिए कि किसको उठाया गया नहर के ऊपर, क्योंकि जमान पार्क का जो फ्रंट एरिया है माल के पुल से लेके धर्मपुरे तक, ये तमाम जगहों पे कैमरे लगे हुए हैं, तो उनके पास भी एविडेंस होना चाहिए। तो उन्होंने कोई एविडेंस तो पेश नहीं किया। तो अब एविडेंस पीटीआई के पास नहीं है, कमजोर एविडेंस है, जबकि हुकूमत एविडेंस प्रोवाइड करिए। तीसरा जो उन्होंने एविडेंस दिया वो ये दिया जी कि ये जो राजा शकील है, ये गए थे, इन्होंने यास्मीन राशिद को बताया जी हमारी गाड़ी से जिले शाह की टक्कर हो गई और वो हमारा ही कारकुन निकला है, उसकी मौत वाक़या हो गई है, हम उसको अस्पताल लेकर गए हैं। तो इस पर जो उन्होंने उस यानी प्लान तरतीब दे लिया कि अगर एक लाश मिल गई हमें तो फिर इसको इस्तेमाल किया जाए। और इसमें यास्मीन राशिद ने फिर राजा शकील को कहा कि आप वो लोग वापस चले जाए, इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कर सकते, लेकिन ये तय हो गया कि इसको फिर पुलिस के खाते में डाल दिया जाए या निगरान वज़ीर आला के खाते में डाल दिया जाए। तो ये पूरा एक यानी कहते हैं ना दास्तान अमीर हमजा है। अगर आप इसमें देखें तो आईजी पंजाब और तमाम लोग, अब बहुत सी सीसीटीवी फुटेज तस्वीरें जो जारी की गई हैं हुकूमत की जानिब से, वो ज्यादा सॉलिड एविडेंस है। और ये साबित हो गया कि खान साहब ने अरशद शरीफ के बाद एक और लाश के साथ सियासत करने की कोशिश की है। वो ताबूत ढूंढ रहे हैं, उनके पास ताबूत मौजूद है जिसमें वो लाश डालकर कंधों पे उठाना चाहते हैं और अपनी सियासत को फरोग देना चाहते हैं। अब अरशद शरीफ किधर गया? ये वही पीटीआई है जो रोज अरशद शरीफ के कत्ल पे मातम कर रही थी और रोज प्रोग्राम होते थे, रोज उनके लिए नोहे पड़े जाते थे, रोज उनका जलसों में तस्करा होता था, उनको शहीद का दर्जा। अब इसका बेचारे का जिक्र नहीं होता। कल सुप्रीम कोर्ट में, बल्कि इस हफ्ते में सुप्रीम कोर्ट ने 2 दफा उसका केस लगाया और 2 दफा केस कॉज लिस्ट से हटा दिया। तो पीटीआई के मुंह से चूं नहीं निकली, कहे ना चीफ जस्टिस उमर बंदयाल से कि जनाब क्यों आपने केस कॉज लिस्ट से हटा दिया? अरशद शरीफ तो हमारा बड़ा महबूब साफी दोस्त था, उसके लिए हम आखिरी हद तक जाएंगे, हमें उसके लिए इंसाफ चाहिए। बड़े खत लिखे इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस साहब को, जनाब ये करे वो करे और अरशद शरीफ के कत्ल का नोटिस लें, हम अक़वाम मुत्तहिदा। अब किधर अरशद शरीफ का जो केस है, उसकी लाश पे सियासत हो चुकी। अब इनको नई लाश चाहिए, ताजा खून चाहिए। ये भेड़िए जिनके मुंह को खून लगा हुआ है, ये एक और लाश मांगे, तो वो लाश उनको जिले शाह की सूरत में मिल गई। तो जिले शाह का केस जो है इस वक्त यानी हॉट स्टोरी है, एक बड़ा केस है। वो एक बेगुनाह कारकुन है, मैं तो बेगुनाह कहूंगा, चाहे वो उसको पीटीआई ने मारा है, चाहे वो हादसे में मारा है, चाहे पुलिस ने उसको मारा है, उसको अपनी मौत की वजह नहीं मालूम होगी। उसको ये नहीं पता होगा कि मैं किस दलदल में जा रहा हूं, उसको ये नहीं पता होगा कि मैं किन भेड़ियों के आगे उनका शिकार बनने जा रहा हूं, उसको बिल्कुल नहीं पता होगा। वो उसी तरह मासूम कारकुन है जिस तरह पीटीआई के दीगर जो कारकुनान है वो मासूम है, जिनको नहीं पता कि दुनिया में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो चरब जुबानी से लोगों को अपने सहार में ले लेते हैं, लेकिन उनका किरदार और होता है, और उनका किरदार जब खुलकर ले आता है सामने तब भी वो नहीं मानते, खुली आंखों से धोखा खाते हैं। इसी दौरान एक मरियम नवाज की ऑडियो रिलीज हुई और ये बोल चैनल ने इसको ऑन एयर किया। अब बोल चैनल के मालिक शुएब शेख गिरफ्तार है, उनको एफआईए ने पकड़ा हुआ है, उनके ऊपर दर्जनों केस है। अब एक तो ये पाकिस्तान की सियासत के अंदर मैं आपको बारीक नुक्ता बताता हूं कि जो क्रिमिनल होता है ना, जिसके ऊपर सबसे ज्यादा केस होते हैं, जो गवर्नमेंट को वांटेड होता है, वो अमूमन आप देखेंगे कि वो गवर्नमेंट के खिलाफ चलता है, क्योंकि वो गवर्नमेंट की जितनी खबरें चलाएगा, जितनी उनके खिलाफ चलाएगा, उतना गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर पड़ेगा कि इसको हाथ ना लगाओ। ये आपको मैं बड़ी बारीक सी साइकी बताता हूँ। कहते हैं परे हटो। मीडिया में बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं जिन्होंने जाती मकासद के लिए मीडिया को इस्तेमाल किया है। अब वो जर्नलिज्म नहीं कर रहे, आई डोंट वांट टू टेक नेम ऑफ एनी चैनल, लेकिन बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं। इनके बारे में भी मुतासर हुई है क्योंकि इनके ऊपर एक जाली डिग्री स्कैंडल आया था शुएब शेख के ऊपर, और इसमें उनको सजा भी हुई थी, फिर वो केस चला भी, फिर इन्होंने रिश्वत पेश की, पकड़े गए। अब उनका चैनल चूंकि उस पोजीशन में है कि जहाँ पे गवर्नमेंट उनको पकड़ सकती है, उनसे इंटेरोगेट कर सकती है, तो उन्होंने पहले दिन से पीडीएम को गालियाँ देना शुरू कर दी हुई हैं और वो दूसरी सफ में खड़े हैं।
تو اب ان کے چینل نے دعویٰ کیا کہ یہ آڈیو آئی ہے مریم نواز کی اور پرویز رشید صاحب کی. بڑی نارمل سی کا آڈیو ہے جس میں کنورسیشن ہو رہی ہے اور اس کنورسیشن کے ذریعے تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ مریم نواز نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ دلیل شاہ کی موت کو حادثہ قرار دیا جائے، جبکہ اصل میں یہ مرڈر تھا. تو یہ ان کا موقف ہے. یہ جو ڈیتھ ہوئی ہے ورکر کی، اس کے جواب میں یہ کہنا چاہیے نا کہ افسوس تو مجھے بہت ہے، سنا کسی حادثے میں ان کی ڈیتھ ہوئی، اور میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ان کو اپنی ذاتی کار میں لائے تھے اور چھوڑ کے بھاگ گئے. نہیں انکل، وہ اینگل نہیں ہے. اینگل یہ ہے کہ وہ سارے اپنے ورکروں کو چھوڑ کے خود چھپے میں اندر. اس موقف کو انہوں نے اس طرح رنگ دینے کی کوشش کی ہے کہ دیکھیں جی یہ تو مریم کی اور پرویز رشید صاحب کی پلاننگ ہے. پرویز رشید کو 7 لوگوں کو لاکھ اختلاف ہوں گے، لیکن پرویز رشید ایک سویلائز پڑھا لکھا اور بہت ہی پڑھا لکھا آدمی ہے. اور ایک سیاسی جماعتوں کے اندر جو 2 3 4 لوگ یو کین نیم جو نظریاتی ہیں اور جو ڈیموکریٹک یعنی جمہوریت کے بہت ہی بڑے بلیور ہیں. ایک رضا ربانی صاحب کا میں نام لے سکتا ہوں، ایک پرویز رشید کا نام لے سکتا ہوں، اور بھی نام ہے، لیکن یہ 2 نام میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ 2 نام اس وقت پاکستان کی پولیٹکس میں موجود اور سروائیو کر رہے ہیں. دونوں نے بڑی سزائیں بھگتی ہیں اور پرویز رشید صاحب نے تو شاید زیادہ سزائیں بھگتی ہیں، جو وزیر اطلاعات بھی رہے، ہٹائے گئے اور ان کو بہت سے یعنی ان کے بارے میں یہ سب سے موسٹ ہیٹڈ آدمی تھے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر. آپ کا مجھے پتہ نہیں کہ ہے کہ نہیں ہے، لیکن اس وقت سمجھا جاتا ہے کہ یہ جی نواز شریف کو مس گائیڈ کرنے والا وہ پرویز رشید ہے، کیونکہ وہ جمہوریت پسند ہے اور وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. یہ اس کا جرم تھا. اس طرح رضا ربانی کے بارے میں بھی یہی تصور دیا جاتا ہے. اعتزاز کے بارے میں سمجھا جاتا تھا، لیکن وہ تاثر اب ختم ہو چکا ہے. اعتزاز صاحب اپنی پٹڑی جو ہے وہ تبدیل کر چکے ہیں، انہوں نے اپنا بائسنس شو کر دیا ہوا. تو ان کے بعد ان پہ یہ الزام لگانا کہ وہ اس قسم کی وہ مکھی نہیں مار سکتے پرویز رشید صاحب، ان کے اوپر یہ الزام لگانا اور وہ مریم کو گائیڈ کریں گے، ایسا بالکل نہیں ہے. یہ درست ہے کہ مریم نواز ان کی زیر سرپرستی ہے، اور یہ جتنی سیاست آج وہ کر رہی ہیں، جتنا ان کا اگریسو ٹون ہے، جتنا ان کا جمہوریت پہ بلیو ہے، جتنی وہ اینٹی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، جتنی وہ براوو نظر آتی ہیں، وہ ڈرتی نہیں ہے، جتنا ان کے اندر کرج نظر آتا ہے، حوصلہ نظر آتا ہے، وہ بے شک ان کی فیملی کے اندر ہوگا. لیکن اس کو اس استاد نے جو ہے وہ زیادہ پالش کیا ہے، اور وہ استاد پرویز رشید ہے ان کا. اور ایک ہی جگہ ان کی ڈیوٹی ہے. نواز شریف نے پرویز رشید کو مریم نواز کے ساتھ رکھا ہوا ہے کہ آپ اس کی پرورش کریں اور اس کو گائیڈ کیا کریں. تو مریم گائیڈ کرے گی پرویز رشید کو؟ یہ ہو نہیں سکتا. اور پرویز رشید کو ایسا آدمی نہیں کہ جو کہ کسی کو اس طرح کا غلط مشورہ دے. وہ ہر ناحق چیز کے خلاف آواز بلند کرنے والوں میں سے ہیں، جو جن کو میں جانتا ہوں. اب یہ جو دوسروں کو کہتے ہیں نا مریم نواز کے بارے میں، پی ٹی کہتی ہے یہ کلیجہ چبانے والی عورت ہے، یہ بڑی ظالم عورت ہے، یہ یوں ہے، یہ گندی ویڈیو چلاتی ہے، فلانا، بہت الزامات لگاتے ہیں. تو جتنے یہ الزامات دوسروں پہ لگاتے ہیں نا، اپنے اوپر بھی آتے ہیں. وہ جو خاتون ہے یاسمین راشد صاحبہ، یہ کہتی تھی نا مریم جو ہے وہ یوں ہے اور مریم فلانی ہے. ابھی چند دن پہلے انہوں نے مریم کے اوپر بڑے تابڑ توڑ حملے کیے، کلیجہ چبانے والی عورت. تو پی ٹی آئی کی بھی کلیجہ چبانے والی عورت آ گئی نا، یاسمین راشد. وہی کام کیا نا اس نے کہ ایک دلیل شاہ کی لاش کو اس نے بیچنے کی کوشش کی عمران خان کے آگے، اور عمران خان نے اس کو بائی کر لیا اور کہا جناب چڑھا دو اس کے اوپر محسن نقوی کو بلی. تو آج ان کی اپنی عورت کلیجہ چبانے والی نکل رہی ہے. اب پتہ نہیں کون کہہ رہا تھا، وہ یاسمین راشد جو ہے، میں تو ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں، بہت ہمارے وہ پروگراموں میں آتی رہی ہیں، اور جب وہ اپوزیشن میں ہوتی تھی تو میں ان کو ہمیشہ کہتا تھا کہ بڑی بہادر عورت ہے یار، 70-72 سال کی عمر میں اتنا کام کرتی ہے، اور وہ ڈاکٹروں کی تنظیم کو بھی چلاتی رہی ہیں، اور وہ بنیادی طور پر ایکٹیوسٹ ہیں، بڑا کام کرتی ہیں. لیکن وہ جب سے جوتھنی ہوئی ہیں ان کی ہر ادا بدل گئی ہے، اور لوگوں نے انہیں عورتوں کی عمران خان کہنا شروع کر دیا. اب پتہ نہیں، میں تو ان کو نہیں کہتا، میں آج بھی بہرحال ان کی عزت کرتا ہوں کہ وہ بڑی دلیر عورت ہے. لیکن دلیری کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ غلط کے پیچھے چل پڑیں اور آپ غلط کو سپورٹ کریں. ٹھیک ہے، نواز شریف سے نفرت ہے،
نواز شریف سیاسی مخالف ہے، ویدر یو لائک اٹ اور ناٹ، لوگ پسند نہیں کرتے، کچھ لوگ عمران خان کو نہیں پسند کرتے، بڑے لوگ نہیں کرتے، اکثریت نہیں کرتی، بہت سے لوگ نواز شریف کو پسند نہیں کرتے، بہت سے لوگ زرداری صاحب کو گالیاں دیتے نہیں پسند کرتے، مولانا فضل الرحمان کو بہت سے لوگ پسند نہیں کرتے، ANP والوں کو بہت سے لوگ پسند نہیں کرتے. سب یہ ضروری نہیں کہ سب ایک کو پسند کریں، یہ ہو ہی نہیں سکتا. ایک گھر میں رہنے والے لوگوں کی پسند الگ الگ ہوتی ہے. ایک کھانے پہ سارے اتفاق نہیں کر سکتے، 2-3 نکل ہی آندے نے میں نہیں کھانا، یہ کیا پکا لیا آپ نے. تو اس پہ سیاست کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ظاہر ہے، بلکہ ہو گئی سیاست. کوشش کیا کی جا رہی ہے؟ PTI کے پلے کچھ نہیں رہ گیا. تو اب آپ کو بتاتے ہیں جناب، جو خاص صاحب کے جو سپہ سالار ہیں وہ ہے علی امین گنڈا پور صاحب. ان کو اسلام آباد کی عدالت نے اشتہاری قرار دے دیا. یہ دفعہ 144 کے حوالے سے تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں کے اوپر کیس ہوا تھا اور وہ عدالت میں سماعت جاری تھی. سارے پیش ہو رہے سن، لیکن گنڈا پور صاحب نہیں پیش ہوتے کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے سپہ سالار ہیں، عمران خان کے وہ باڈی گارڈ ہیں. اور ان کی بھی ایک آڈیو لیک جاری آئی ہے جس میں وہ زبردستی لوگوں کو بھیج رہے ہیں، لاہور جاؤ، اتنے بندے لے جاؤ، اتنے بندے لے جاؤ، یہ کر دو، وہ کر دو. تو ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ اسلام آباد تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے کیس میں راجہ خرم نواز عدالت میں پیش ہوئے. علی نواز اوان پیش نہیں ہوئے، انہوں نے سسرا کی درخواست مانگی، ان کو دے دی گئی. علی امین گنڈا پوری تو ایک دفعہ بھی نہیں آیا. گنڈا مہنگا ہو گیا نا، گنڈا پیاز کو کہتے ہیں، تو پیاز نایاب ہے تو گنڈا بھی نایاب ہو گیا، عدالتوں میں جا ہی نہیں رہا. تو ان کی جو ضمانت کی درخواست تھی وہ بھی خارج کر دی گئی اور 12 اپریل تک وہ کیس جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے. اب اس میں جو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو پولیس کسی بھی وقت کہیں سے بھی گرفتار کر سکتی ہے. اس کے لیے کسی جگہ اپلائی کرے گی، اشتہاری کو تو کوئی بھی پولیس گرفتار کر سکتی ہے، کسی صوبے کی، کسی تھانے کی کر سکتی ہے، کسی کو پوچھنے کی، آنے کی، جانے کی ضرورت. جتنے علی امین گنڈا پور لبے جیسے ساپر لبے اتنے مار دو. اب علی امین گنڈا پور کا یہ حال اشتہاری ہو گیا ہے اور ان کے جو بادشاہ سلامت ان کے ساتھ بھی کچھ ہونا ہے. اب جو ان کی جو دوسرے صاحب ہے وہ ہے شہباز گل صاحب. ڈاکٹر شہباز گل صاحب پیش ہوئے ایک عدالت کے اندر، ان کے وکیل آئے نہیں اور وہ جا کے عدالت میں اپنی صفائیاں خود ہی دینے لگ پڑے. وہ عدالت نے کہا بھائی صاحب آپ کا وکیل کدھر ہے؟ آپ نے تو تماشا بنا رکھا ہے عدالتوں کو. شہباز گل صاحب کہتے ہیں میرے وکیل کو حادثہ پیش آ گیا تو جناب میں تو وہ آ نہیں سکیں گے، میں ذاتی طور پر کچھ گزارش کرنا چاہتا ہوں، اگلی تاریخ دی جائے. تو عدالت نے تاریخ دینے کی بجائے کہا کہ جناب 22 آپ کو تاریخ دیتے ہیں، 22 مارچ کو آپ پہ فرد جرم عائد کی جائے گی. آپ کا وکیل آتا ہے یا نہیں آتا، یہ کیس اتنا چھوٹا نہیں ہے اور یہ کیس کسی طرف لگے گا تو پھر سپریم کورٹ آگے اس کو دیکھے گی معاملے کو. تو یہ شہباز گل جو ہے وہ عمران خان کے چیف آف سٹاف رہے ہیں. تو یہ خاص صاحب کی فوج کیسا نا، نام دیکھو نا، چیف آف سٹاف، سپہ سالار، ٹائیگر، اس طرح کے نام تو وہی لوگ رکھتے ہیں جو جہادی قسم کے ہوں. تو خان کی فوج کو رگڑا لگ رہا ہے جناب.